बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज से पहले मैं आपको इस्लामाबाद, पंजाब, KPK और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में और फलाही तंजीमों के पास लेकर गया था। उनकी हमने आपको कारकर्दगी दिखाई कि किस तरह वो तंजीमें काम करती हैं। आज हम आपको सूबा सिंध के एक बहुत खूबसूरत शहर सक्खर लेकर चलते हैं। वहाँ पर एक NGO होप फॉर ऑल काम कर रही है। मैडम राबिया मिर्ज़ा हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम अस्सलाम वालेकुम, आप कैसी हैं मैडम? खैरियत से हैं? आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। हम चाहते हैं कि आपकी वसातत से हम लोगों को ये पैगाम पहुंचा सकें कि किस तरह आप लोगों की खिदमत कर रही हैं। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए और हमारे काम को एक्नॉलेज किया। हमारी एक तंजीम है जिसका नाम होप फॉर ऑल है, 2019 में हमने इस्टेब्लिश की थी। उसका मेन मकसद तो बच्चों को, गरीब बच्चों को, ऐसे बच्चे जो एहसास महरूमी का शिकार हैं या किसी भी मौशरती या ख़ानदानी दबाव की वजह से स्कूल नहीं भेजे जा सकते हैं, ऐसे बच्चों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करना था। उसके साथ साथ जब तालीम का सिलसिला शुरू हुआ तो फिर तालीम से जुड़ी हुई बहुत सारी दूसरी चीज़ें, जिसमें बच्चों की जो पेरेंट्स थे उनकी इकोनॉमिक एम्पावरमेंट बड़ा मैटर करती है, बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती थी। हमारे पास अभी 213 बच्चे और बच्चियां हैं जिनको हम। और ये स्कूलिंग जो है, इसका कंसेप्ट आपके जहन में कैसे आया? कि वो आपके मेंटर हैं या कैसे आपके जहन में ये इतनी अच्छी काबिश जहन में आई है? अल्लाह ने शायद मुझसे ये काम लेना था, तो ये सिलसिला खुद ब खुद बनता चला गया। तो ये एक लिटरेसी सेंटर था जब हमने स्टार्ट किया, लेकिन 2018 में नेवल कमोडोर महमूदुर रहमान साहब से मेरी मुलाकात हुई कराची में। क्योंकि एक्टिविटी सोशल मीडिया पे मेरी भी थी, वो यहाँ पर इस्लामाबाद पिंडी में ये काम कर रहे थे बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करने का। तो हमारी जब आपस में मुलाकात हुई कराची में, तो सर ने कहा कि मैडम लेट्स डू समथिंग ऑन अ ब्रॉडर कैनवस। अच्छा, ये महमूद रहमान कमांडर साहब बड़ा नाम है एजुकेशन के हवाले से और इंसानी खिदमत के हवाले से। तो फिर बस सर ने जो है मुझे सपोर्ट भी किया और इंकरेज भी किया, और फिर हमने उस लिटरेसी सेंटर को एक स्कूल की शक्ल दी, एक प्राइमरी स्कूल की शक्ल दी। मैडम, इन स्कूलों के अलावा और कौन से आपकी NGO के प्रोजेक्ट्स हैं जो? जी, जैसे मैंने आपको बताया कि तालीम देने का, तालीम बांटने का जो सिलसिला है वो सिर्फ किताबों और कॉपियों की हद तक महदूद नहीं है, उसके साथ और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ जुड़ी हुई हैं। जब बच्चों की जो एकेडमिक प्रोग्रेस थी वो हमें बेहतर नहीं होती हुई नज़र आई, तो फिर हमने वहाँ की उनकी माओं को बुलाया और उनसे कुछ सवालात किए। तो उन्होंने कहा कि हम तो इतने खुद परेशान हैं, हमारे घर में रोटी नहीं है खाने के लिए, मेरा शौहर बीमार है, मेरे बच्चे बीमार हैं, हम बच्चों को क्या पढ़ाएं? आप पढ़ा रही हैं, बस आप पढ़ा रहे हैं, हमसे और कुछ नहीं होता, हमसे उम्मीद ना रखें आप। तो फिर मैंने सोचा कि इन ख़वातीन के लिए भी कुछ करना चाहिए, ताकि मेंटली रिलैक्स होंगी तो ये अपने बच्चों की प्रोग्रेस को देख सकेंगी। अच्छा। फिर हमने उसी प्रेमिसेस में जो हमारा स्कूल था, सुबह में हमारा स्कूल होता था बच्चों का, और वहीं पे शाम में जो है वो हमारा विमेन एम्पावरमेंट सेंटर, जिसमें हमने स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम शुरू किया, जैसे दस्तकारी, ये तरह की चीजें। बिल्कुल, सिलाई कढ़ाई, रिल्ली मेकिंग हो गया। वो बच्चियां और ख़वातीन, उसमें बेवा ख़वातीन भी थी, उनको हमने तालीम का सिलसिला भी देना शुरू किया ताकि वो अपना नाम लिख पढ़ सकें, कम से कम बोर्ड्स पढ़ सकें, मोबाइल पे कोई मैसेज अगर आता है तो वो एटलीस्ट रीड कर सकें, इंग्लिश में नहीं करें तो उर्दू में एटलीस्ट कर लें। उसके साथ साथ हमने उनको हुनर दिया ताकि वो अपना ब्रेड एंड बटर खुद अरेंज कर सकें। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त होप फॉर ऑल ने 450 के करीब बच्चे, ख़वातीन और बच्चियाँ स्किल्ड की हैं और उनको जो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट है उस तक पहुँचाया। वो अब अपना रोजगार खुद से बना रही हैं, घर पर बैठकर माशाल्लाह करती हैं। उसके अलावा हम उनको खुद भी रोजगार देते हैं। हमने कुछ शॉप्स हैं हमारे यहाँ बाजार में, उनके रेडीमेड कपड़े हैं, वो उनको ऑर्डर लेकर दे देते हैं। हमारे इनफैक्ट स्कूल का यूनिफॉर्म है, उसको बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। इससे उनके घर में इनकम आना शुरू होगी, उनकी जो डेली उनका। तीसरा जो हमारा काम है वो है मेंटल हेल्थ। जी, मेंटल हेल्थ असल में पाकिस्तान नहीं, दुनिया में हर आदमी मेंटल हेल्थ का शिकार है। तो फिर हमने ऐसी माओं को और ऐसे लोगों को काउंसलिंग के थ्रू
مینٹل کاؤنسلنگ اور پیرنٹس کاؤنسلنگ کے تھرو جو ہے اویئر کرنا شروع کیا اور ان کی پرابلمس کو سالو کرنا شروع کیا. پھر اس کے ساتھ ساتھ یونیورسٹیز میں ہم نے IBA یونیورسٹی سکھر میں ہم نے ایک بہت بڑا سیمینار کروایا مینٹل ہیلتھ کے اوپر, جہاں پر اسٹوڈنٹس کے جو اسٹریسز تھے ایگزامس کو لے کے اس کے اوپر ہم نے کام کیا. اس وقت پاکستان سائیکاٹرک سوسائٹی کے 9 سائیکاٹرسٹ ہوپ فار آل کے والنٹیئر ممبرز ہیں, تو ہم مل کر یہ کام کرتے ہیں مینٹل ہیلتھ کے اوپر. سوسائٹی کے کچھ لوگ ہیں جس میں بہت بڑا رول میرے اپنے رشتہ داروں کا ہے, میرے بہن بھائیوں کا ہے, میری فیملی کا ہے. ان کے کنٹریبیوشن سے ہم اس سسٹم کو رن کر رہے ہیں. میڈم اس میں کچھ ایسی شخصیات بھی ہوں گی, ایسے ادارے ہوں گے جنہوں نے آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں. ظاہر ہے پرائیویٹ NGO چلانا خود سے نہیں بندہ چلا سکتا, تو وہ تھوڑا سا آپ بتائیے اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو. جی بالکل, اکیلا کہتے ہیں 1 اور 1 11 ہوتے ہیں. اکیلا بندہ خود کچھ بھی نہیں کر سکتا. ٹیم ایفرٹس ہوتی ہیں, لوگوں کی سپورٹ ہوتی ہے. نیول کموڈور محمود الرحمان صاحب ہیں اور سکھر سوسائٹی کے بہت سارے لوگ ہیں. ہمارے ساتھ ایئر کموڈور طارق اقبال ہیں, عبدالسلام صاحب ہیں. اس کے علاوہ ابھی اسلام آباد سے سردار تنویر الیاس صاحب جو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بھی رہے ہیں, اور انہوں نے اپروچ کیا, انہوں نے کال کی بذات خود, اور مجھے بڑا حوصلہ بھی ہوا بلکہ ان کی کال سے کہ دیکھیں سردار صاحب ہمیشہ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں سب لوگوں سے. ان کی شخصیت میں یہ ایک خصوصی پہلو ہے کہ وہ جہاں بھی تعلیم کی کوئی بات ہوتی ہے تو وہ بڑھ چڑھ کر سامنے آتے ہیں, اور بڑی خوشائند بات ہے کہ انہوں نے آپ کو وہاں پر سکھر میں فون کیا. جی بالکل, اور وہ ان کی باتوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ وہ تعلیم دوست انسان ہے. جی, تو حوصلہ بھی ہے, اور میں امید کرتی ہوں کہ ان کی کائنڈ سپورٹ ہمارے لیے بہت اچھا رول پلے کرے گی. ناظرین ایک عجیب سی آپ کو بات ہم بتانے چلے ہیں کہ میڈم سے جب میری بیفور دا انٹرویو تھوڑی سی نیگوسیشن ہوئی تعارف کے پروگرام میں, تو ایک ڈاکوؤں کے حوالے سے, کچے کے ڈاکوؤں کے حوالے سے ایک خاص واقعہ میڈم کے پاس ہے, تو وہ آپ کو ہم بتاتے ہیں. میڈم ذرا وہ واقعہ ہمیں بتائیے. بڑا ہاں جی, یہ کچھ ایسا تھا کہ یہ ہوپ فار آل اور اسکول بننے سے پہلے کی بات ہے, جب یہ ایک لٹریسی سینٹر تھا تو ہمارے پاس اس ٹائم کچھ تھا نہیں لائک فرنیچر وغیرہ. تو میں فرش پر بیٹھی تھی اپنے آفس میں, تو میرے پاس میرے آفس میں 2 مرد حضرات آئے اور انہوں نے اپنا پورا منہ کور کیا ہوا تھا, اچھا چادر سے نہ لپیٹا ہوا تھا, اور انہوں نے آ کر میرے پاؤں پہ ہاتھ رکھا. تو میں بہت ڈر گئی, بہت خوفزدہ ہو گئی, اور میں نے ان سے کہا کہ ادا کیا بات ہے. ہمارے یہاں سندھ میں بڑے بھائی کو ادا کہا جاتا ہے. جی, تو میں نے کہا ادا کیا بات ہے, آپ لوگ کیوں آئے یہاں پر, تھوڑا سخت لہجے میں نے ان سے کہا. تو انہوں نے کہا کہ ادی ڈرے نہیں ہم سے نا, ہم تو آپ کا شکریہ ادا کرنے آئے. میں نے کہا آپ لوگ کون لوگ ہیں اور یہ آپ لوگوں نے کیا حلیہ بنایا ہوا ہے. تو کہنے لگے ہم سے پوچھے نہیں ہم کون ہیں, بس ہم نا ہمارے بچے آپ کے پاس پڑھتے ہیں, ہم کچے سے آئے ہیں, ہم کچے ڈاکو ہیں, اور ہماری 7 نسلوں میں کسی نے علم حاصل نہیں کیا. ادی آپ کا احسان ہے کہ آپ ہمارے بچوں کو پڑھا رہی ہیں. تو میں نے ماشاءاللہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ تعلیم میں کتنی طاقت ہے. جو شخص تعلیم دینا چاہتا ہے تو ان پر بھی اتنا اثر ہوا کہ وہ میڈم کا خود سے شکریہ ادا کرنے. میڈم سوری آپ کو انٹرپٹ کیا, جی آگے بتائیے ذرا. تو میں نے ان سے کہا کہ کہتے ہیں آپ ہمیں بتائیں ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں. میں نے کہا آپ یہ چھوڑ دینا, یہ جو ڈاکو بنے ہوئے ہیں جو لوٹنگ کا کام کرتے تو یہ چھوڑ دیں. انہوں نے کہا تھی یہ تو ہم نہیں چھوڑ سکتے, باقی کوئی حکم کریں. میں نے کہا باقی پھر دعا کریں اپنے لیے بھی اور میرے لیے بھی, اللہ آپ کو ہدایت دے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں ہم کہتے ہیں ہمیں دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے, ہم تو ڈاکوؤں کے بچوں کو بھی پڑھا رہے ہیں. میڈم کچھ تھوڑا سا پیغام دینا چاہیں گی معاشرے میں, ظاہر خواتین کے حوالے سے سامنے آنا اور اتنا بولڈ ہو کر کام کرنا اور تھوڑا سا دشوار ضرور ہوتا ہے, اور ساتھ ساتھ آپ یہ بتاتے چلیے کہ آپ سندھی ہیں. میں سندھ کی بیٹی ہوں اور میں سندھی ہوں, اور اس دھرتی ماں کا مجھ پر فرض ہے جو میں ادا کرنے کے لیے نکلی ہوں, اور کوشش ہے, دعا ہے اللہ سے کہ میری مدد فرمائے اور میں کچھ تھوڑا سا کچھ کر جاؤں تو اس کا قرض شاید ادا کر پاؤں. کچھ لوگوں کے لیے پیغام, عام خواتین کے لیے پیغام. انسان کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے ہنر اور بہت عقل اور فہم عطا کی ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو خود کو پہچان نہیں پاتے ہیں. بالخصوص اللہ نے عورت کو جتنی قابلیت دی ہے مرد کو اتنی نہیں دی. مرد کو طاقت زیادہ دی ہے, عورت کو عقل زیادہ دی ہے. ویسے تو نارملی کہتے ہیں عورت کی عقل ٹخنوں میں ہوتی ہے, لیکن پھر بھی
اگر آپ زندگی میں اپنی تقدیر بدلنا چاہتے ہیں، کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو خود کو پہچانیں، ہمت مت ہاریں، کبھی بھی یہ مت سوچیں کہ میں نے ایک دفعہ اٹیمپٹ کیا ہے تو میں ناکام ہو گیا ہوں یا ہو گئی ہوں تو اب آگے کے راستے بند ہو گئے ہیں۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں، نیت صاف منزل آسان، اللہ تعالیٰ راستے خود۔ بہت اچھا پیغام ہے، اللہ پر بھروسہ رکھے، نیت صاف، منزل آسان۔ ناظرین، آج آپ نے میڈم رابعہ مرزا کا انٹرویو دیکھا۔ ہوپ فار آل ایک سوشل ویلفیئر کی تنظیم سکھر اور سندھ میں انسانی خدمت میں پیش ہے۔ آج کا پروگرام پسند آئے تو ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس ضرور دیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔